अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सुहेल और आप देख रहे हैं सब रंग यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस मुख्तसर वीडियो में मैं आपको जो बख्ताशी मुसलमान हैं या बख्ताशी मुसलमानों का जो एक फ़िरका है उसके बारे में बताऊंगा। इस मुख्तसर वीडियो में आप बख्ताशी मुसलमानों के बारे में मुकम्मल तौर पे जान जाएंगे कि वो हैं क्या और उनके जो अकायद हैं वो क्या हैं और वो अपना जो सिस्टम है वो किस तरह चला रहे हैं। बख्ताशी जो है ये बुनियादी तौर पे 13वीं सदी में ईरान से एक बुज़ुर्ग थे। वो ईरान से ट्रैवल करके अनातोलिया, तुर्की का एक शहर है, वहाँ पहुँचे और वहाँ जाके उन्होंने अपनी तालीमात शुरू की। अब 13वीं सदी से लेके उन्होंने अपनी तालीमात शुरू की और आहिस्ता आहिस्ता उनके मुरीदैन बढ़ते गए, उनके फॉलोअर्स बढ़ते गए। 13वीं सदी से लेके 18वीं सदी तक जो है वो इन्होंने बग़ैर किसी रोक टोक के इस फ़िरके के जो बख्ताश वली थे जो ईरान से आए थे वो तो बाद में वफ़ात पा गए, लेकिन जो उनका आगे सिस्टम था वो चलता रहा और 13वीं सदी से 18वीं सदी तक ये लोग बग़ैर किसी रोक टोक के तुर्की और खिलाफत उस्मानिया के अंदर जो है ये काम करते रहे, जिसकी वजह से बख्ताशी जो मुसलमान हैं या बख्ताशी जो फ़िरका है मुसलमानों का, इसके बहुत सारे फॉलोअर्स तुर्की के अंदर और तुर्की के बाहर डेवलप हो गए। 18वीं सदी में जो उस्मानी खलीफा थे उन्होंने इनके अकायद की वजह से, इनके अकायद को, बख्ताशी मुसलमानों के अकायद को मद्देनज़र रखते हुए इन पर पाबंदी लगा दी। इनके अकायद के बारे में बाद में बात करते हैं, पहले मैं आपको इनके बारे में थोड़ा सा मुख्तसर बता दूं कि ये डेवलप कैसे हुए हैं। अब जो ईरान से आए हुए बख्ताश वली थे जो इस फ़िरके के फाउंडर हैं, उनके बारे में ये जो बख्ताशी मुसलमान हैं ये कहते हैं कि वो जो हैं वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्तेदार थे हज़रत इमाम हुसैन की निस्बत से, यानी कि हज़रत इमाम हुसैन की जो लड़ी है उसमें से जो एक बुज़ुर्ग थे उनकी औलाद और फिर उनसे आगे उनकी औलाद, उस हवाले से जो बख्ताश वली हैं वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो हैं वो रिश्तेदार ये क्लेम करते हैं जो बख्ताशी मुसलमान हैं। अब 13वीं सदी में वो अनातोलिया पहुंचते हैं और फिर 18वीं सदी तक बग़ैर रोक टोक के काम करते हैं। 18वीं सदी में जो है जो उस्मानी खिलाफत है उसके खलीफा उन पे पाबंदी लगा देते हैं, जिसके बाद ये अपना हेड क्वार्टर जो है वो अल्बानिया में मुंतकिल कर देते हैं। 18वीं सदी में ये अल्बानिया में अपना हेड क्वार्टर मुंतकिल करते हैं और फिर वहाँ जाके अपना काम शुरू कर देते हैं। 18वीं सदी और 19वीं सदी के दरमियान जो है ये अनातोलिया से ये लोग काम करते रहे, यानी कि जो बख्ताशी मुसलमान हैं इनका हेड क्वार्टर अनातोलिया में था। 19वीं सदी में जो लोग थोड़े बहुत तुर्की में बाकी बच गए थे उन पे भी कमाल अतातुर्क ने पाबंदी लगा दी इनके। वैसे भी तुर्की ने मज़हब को मुकम्मल तौर पे ही मजहबी आज़ादियों पे पाबंदी लगा दी या मज़हब पे पाबंदी लगा दी, एक सेकुलर मुल्क तुर्की को बना दिया। तो उसकी जद में ये जो बख्ताशी थोड़े बहुत बाकी तुर्की और उसके गिरद और नवाह में बचे हुए थे ये भी आ गए। अब आपको पता ही है कि अनातोलिया से फिर अल्बानिया, और अल्बानिया में अब अल्बानिया के वज़ीर आज़म हैं उन्होंने दुनिया की सबसे छोटी रियासत इन बख्ताशी मुसलमानों के लिए बनाने का ऐलान किया हुआ है। ये रियासत वेटिकन से भी छोटी है। वेटिकन की जो रियासत है वो तकरीबन 4 मुरब्बे में है, तो 4 मुरब्बे जो पाकिस्तानी या इंडियन हिसाब से हम लगा देते हैं 25 एकड़, तो वो तकरीबन 100 एकड़ में है। तो ये जो रियासत बनने जा रही है, तिराना जो अल्बानिया का कैपिटल है उसके अंदर, ये 25 एकड़ से 25 एकड़ तक कह सकते हैं, 24.25 एकड़ है, 25 एकड़ 24.25 एकड़ ही कह लेते हैं इसको। तो 24.25 एकड़ में ये एक अलामती रियासत बनने जा रही है बख्ताशियों की। अब जो इनके अकायद हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं कि बुनियादी तौर पे जो सबसे बड़ा एक चीज़ है मुसलमानों में वो ये है कि ये
مساجد والا جو کانسیپٹ ہے، تقریباً دنیا کی ہر جہاں بھی مسلمان ہیں تو وہاں مساجد ہیں، لیکن یہ جو بختاشی ہیں یہ مساجد کے حوالے سے یا مساجد میں نہیں جاتے اپنی عبادات. یہ جو بختاشی ایک کہہ لیں کہ ہیڈ کوارٹر ہے یا بختاشی عبادت گاہ ہے، وہاں جا کے یہ اپنی عبادت کرتے ہیں. نماز پہ بھی کوئی زیادہ یہ پابندی نہیں کرتے. اور بھی بہت سارے جو ہیں جو عقائد ہیں مسلمانوں کے، اس سے ذرا یہ ہٹے ہوئے ہیں. اس میں یہ شراب کی بھی جو ہے انہیل کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ مرد اور عورتوں میں مخلوط جو ہے وہ تقریبات بھی ہوتی ہیں، ڈانس بھی ہے ان میں. اور اس کے علاوہ جو یہ ان کو اگر ہم کہیں کہ یہ سنی ہیں یا مسلمان ہیں تو یہ کون سے فرقے سے تعلق رکھتے ہیں، تو بنیادی طور پہ یہ جو ہیں یہ شیعہ فرقے سے تعلق رکھتے ہیں. یہ حضرت علی کے جو ہیں وہ فالورز ہیں، اور انہی تک یعنی کہ جو شیعہ مسلک کے جو رسم و رواج ہیں یا جو تقلید ہے اس کو ہی یہ آگے پروان چڑھاتے ہیں، یا انہی کو ہی یہ مانتے ہیں. تو ان وجوہات کی وجہ سے آپ خود ہی دیکھ لیں کہ یہ مسلمان ہیں بھی یا نہیں ہیں، اور اگر ہیں تو کس حد تک مسلمان ہیں آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں. باقی یہ ہے کہ یہ اس ٹائم جو ہے یہ البانیہ کی جو 50% آبادی ہے وہ مسلمانوں کی ہے، اس میں 10% جو ہیں یہ بختاشی ہیں. اور اگر ہم بختاشیوں کی بات کریں کہ دنیا میں کتنے ہیں، تو بختاشی اس وقت دنیا میں ایسٹیمیٹڈ 10 لاکھ سے 40 لاکھ تک ہیں. اب آپ بختاشی بن سکتے ہیں یا نہیں، تو اس بارے میں بختاشی جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی بختاشی بن سکتا ہے، لیکن میں نے نیٹ پہ اور گوگل پہ ادھر ادھر تلاش کیا ہے تو ایسا کوئی چیز مجھے، کوئی ممبرشپ یا کوئی اسی طرح کی کوئی چیز بھی مجھے نہیں ملی. پاکستان میں بختاشیوں کا میرے خیال میں کوئی وجود نہیں ہے، اور اس فرقے کا کوئی عمل دخل نہیں ہے پاکستانی سوسائٹی میں. اب لوگ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے یہ جیسے نقش بندی ہیں، سور وردی ہیں، اس طرح کے صوفی سلسلے کے لوگ ہیں، لیکن نقش بندی، سور وردی اور دیگر جو صوفی سلسلے کے لوگ ہیں اس میں مساجد ہیں، نماز ہے، اور ان پہ ان کی پابندی ہے. اس کے علاوہ جو باقی بنیادی چیزیں ہیں اسلام کی، ان پہ بھی وہ مکمل اتفاق کرتے ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہیں جن پہ اختلاف ہے، لیکن کوئی بھی سور وردی نقش بندی کو یہ نہیں کہتا کہ یہ مسلمان نہیں ہے، یا وہ مساجد میں عبادت کو کوئی اہمیت نہیں دیتے، یا اس طرح کی کوئی چیز ہے. تو اس کو ہم نقش بندی، سور وردی جو سلسلہ ہے صوفیہ کا، اس کے ساتھ میرا خیال ہے کہ نہیں جوڑ سکتے، کیونکہ ان کے جو یہ زیادہ تر یورپ میں رہے ہیں، تو یورپ میں یہ لوگ عیسائیوں کے ساتھ رہے ہیں، تو عیسائیوں کے بہت سارے جو رسم و رواج ہیں انہوں نے ان لوگوں نے وہ اڈاپٹ کر لیے ہیں، جس میں یہ ڈانس بھی شامل ہے، الکوہل بھی شامل ہے، اور عبادت مساجد میں نہ کرنا بھی شامل ہے، اور اس طرح کے باقی بھی رسم و رواج کچھ ایسے ہیں جو یہ عیسائیت سے بھی یہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ فرقہ یا یہ جو ہے سلسلہ مسلمانوں کا، کلمہ تو یہ پڑھتے ہیں، نبی پاک کا کلمہ بھی پڑھتے ہیں، اور حضرت علی کے فالورز بھی ہیں. تو عیسائیوں کے ساتھ رہنے کی وجہ سے بہت ساری جو عیسائیوں کے جو معاملات ہیں وہ ان لوگوں نے اڈاپٹ کیے ہیں. ابھی جب سے البانیہ کے وزیر اعظم نے دنیا کی سب سے چھوٹی ریاست بختاشی مسلمانوں کے لیے بنانے کا اعلان کیا ہے، تو اس وقت سے کافی یہ لوگ چرچا میں ہیں، لوگ ان کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں. تو اسی حوالے سے میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ یہ بختاشی مسلمان کون ہیں، اور ان کے جو عقائد ہیں اس کے بارے میں بھی کافی بات ہو رہی تھی کہ یہ ڈانس ہے اور یہ چیزیں ان میں ہیں، لیکن اس کی بیسک وجہ ہے کہ یہ زیادہ طور کیونکہ عیسائیوں کے ساتھ رہے ہیں، تو وہاں کے جو ماحول ہے یا وہاں کے جو کسٹمز ہیں ان میں یہ رچ بس گئے ہیں. باقی اگر کوئی میری بات غلط ہو یا کوئی آپ کی میری بات آپ کی سمجھ میں نہ آ رہی ہو، تو میں آپ سے کہوں گا کہ کمنٹس میں اپنے ضرور اظہار کریں، اور ہمیں پتہ چلنا چاہیے کہ بطور مسلمان کہ یہ لوگ مسلمان ہیں یا نہیں ہیں، اور ان کا کیا ان کا سسٹم ہے. تو ان چیزوں کو جاننا ہمارا حق ہے. تو
تو آپ کا بھی حق ہے ان چیزوں کو جاننا. تو اگر آپ کو اس بارے میں کچھ معلومات ہوں یا کچھ آپ اس بارے میں جانتے ہوں تو آپ ضرور کومنٹس کیجئے گا. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ.